سابق کپتان اور آل راؤنڈر شاہد افریدی نے اپنی آل ٹائم ورلڈ کپ 11 میں سچن ٹنڈولکر اور ایم ایس دھونی کو نہ لینے اور صرف بھارت کے وراٹ کوہلی کو ٹیم کا حصہ بنانے کی وجہ بتا دی۔ بھارت کی معروف صحافی اور اینکر پرسن برکھا دت کے پروگرام میں شاہد افریدی نے اپنی کتاب گیم چینجر کے حوالے سے بات چیت کی۔ اس موقع پر برکھا دت نے سوال کیا کہ ٹنڈولکر بہترین کرکٹر ہیں، لیکن آپ نے ٹنڈولکر کو چھوڑ کر وراٹ کوہلی کو آل ٹائم ورلڈ 11 میں کیوں رکھا؟ اس پر شاہد افریدی نے جواب دیا کہ پھر ان باتوں پر کیا کہیں گے جو میں نے کئی بار ٹنڈولکر اور ایم ایس دھونی کے بارے میں کہی ہیں۔ افریدی کا کہنا تھا کہ سچن ٹنڈولکر اور مہندرا سنگھ دھونی ان کے پسندیدہ بھارتی کھلاڑیوں میں شامل ہیں۔ ٹنڈولکر اور دھونی عظیم کھلاڑی ہیں اور انہوں نے بھارتی کرکٹ کے لیے بہت سی کامیابیاں حاصل کی ہیں، لیکن کوہلی کو ٹیم میں اس لیے شامل کیا کہ وہ بیٹنگ کرتے ہوئے بہت شاندار اور خوبصورت دکھائی دیتے ہیں۔ شاہد افریدی کی آل ٹائم ورلڈ 11 میں سعید انور، ایڈم گلکرسٹ، رکی پونٹنگ، وراٹ کوہلی، انضمام الحق، جیک کیلس، وسیم اکرم، گلین میکرا، شین وارن، شعیب اختر اور سکلین مشتاق شامل ہیں۔